أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. استیج پر رونق افزا، علماء اکرام، حاضرین جلسہ اور اسلامی ماؤں اور بہنوں، آج کی اس پررونق محفل میں مجھے جس عنوان کے تحت کچھ باتیں پیش کرنی ہیں وہ ہے انبیاء، سیرت انبیاء کا امتیازی پہلو. مطلب یہ ہے کہ انبیاء علیہم السلام جو گزرے ہیں، مختلف انبیاء جو گزرے ہیں، ان کی زندگی میں خاص طور پر جو پہلو ہمارے لیے قابل نمونہ، خاص طور پر ان پہلوؤں کا ذکر ہو، ان باتوں کا ذکر ہو، انشاءاللہ میں مختصر وقت میں کچھ باتیں آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا. یاد رکھیں کہ انبیاء علیہم السلام یہ اللہ رب العالمین کے سب سے پسندیدہ، سب سے برگزیدہ ہستی ہوا کرتے ہیں. یہ اللہ کے محبوب ہوتے ہیں. اپنی رسالت اور نبوت کے لیے رب العالمین ان کو چن لیتے ہیں، ان کا انتخاب کر لیتے ہیں. اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے انہیں بہت سارے خصوصیات سے، بہت سارے امتیازات سے اللہ نے انہیں نوازا ہے. ایسی خصوصیات، ایسے خصائص اور امتیازات جو کسی دوسرے انسان کے اندر نہیں ہیں، حالانکہ انبیاء اور رسول بھی انسان ہوتے ہیں، مگر انسان ہونے کے باوجود اللہ نے انہیں کچھ ایسی امتیازی شان عطا فرمائی ہے کہ دوسرے انسان کے اندر وہ نہیں ہے. سب سے بڑا، سب سے بڑی خصوصیت جو انبیاء علیہ السلام کی زندگی میں ملتی ہے وہ یہ کہ اللہ نے ان کو اپنے وحی کے لیے چن لیا ہے. رب العالمین کا ڈائریکٹ تعلق اپنے نبیوں سے ہوا کرتا ہے. اللہ کی وحی آتی ہے نبیوں کو. اسی طرح انبیاء کی خصوصیت یہ بھی ہے، نبیوں کی خصوصیت یہ بھی ہے کہ ان سے گناہ سرزد نہیں ہوتے، وہ معصوم عن الخطا ہوتے ہیں، ہما شما کے گناہ ہوتے ہیں. ہم چھوٹے بڑے گناہ بہت کرتے ہیں، مگر انبیاء کو اللہ نے گناہوں سے پاک و صاف رکھا ہے. اسی طرح انبیاء کی خصوصیات میں سے خصوصیت یہ بھی ہے کہ انبیاء علیہم السلام سب سے بہترین نسب اور سب سے شریف خاندان میں پیدا ہوئے. جو بھی نبی ہوئے، اللہ نے بہترین خاندان میں اس نبی کو پیدا فرمایا. اسی طرح انبیاء کی خصوصیات میں سے یہ بھی ہے کہ انبیاء جب سوتے ہیں، ان کی آنکھیں سوتی ہیں، ان کا دل جاگتا ہے، ان کا دل نہیں سوتا. ہم جب سوتے ہیں تو ہمارا سب کچھ سو جاتا ہے، مگر انبیاء کے دل جاگتے ہیں، ان کی آنکھیں سوتی ہیں. اسی طرح انبیاء کی خصوصیات میں سے خاصیت یہ بھی ہے کہ جب انبیاء وفات پاتے ہیں اور ان کی تدفین ہوتی ہے تو زمین ان کے جسموں کو نہیں کھاتی،
انبیاء کے جسموں کو زمین نہیں کھاتی. اسی طرح انبیاء کی خصوصیات میں سے خصوصیت یہ بھی ہے کہ انبیاء جہاں وفات پاتے ہیں، جہاں ان کی وفات ہوتی ہے، حکم یہ ہے کہ اسی جگہ ان کی تدفین بھی ہو. جیسا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حجرہ عائشہ میں وفات پائے تو وہی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین عمل میں آئی، وہی آپ کی قبر وہیں کھودی گیا اور وہیں آپ کو دفن کیا گیا. اسی طرح انبیاء کی خصائص میں سے یہ بھی ہیں کہ انبیاء اپنی وراثت میں دینار اور درہم چھوڑ کر نہیں جاتے. انبیاء کے کوئی وارث نہیں ہوتے. اگر انبیاء کچھ مال چھوڑ کے جائیں، کچھ روپے پیسے زمین و جائیداد چھوڑ کے جائیں تو وہ سب کے سب صدقہ ہو جاتے ہیں، ان کے کوئی وارث نہیں ہوتے. ہاں ان کی وراثت کیا ہوتی ہے؟ ان کی وراثت علم ہوتا ہے. انبیاء اپنی وراثت کے طور پر علم چھوڑ کے جاتے ہیں. اسی طرح انبیاء کے خصائص میں سے یہ بھی ہے کہ انبیاء کو جتنے بھی نبی آئے، سارے نبیوں کو اللہ رب العالمین نے ایک دعا دی، دعا کا ایک چانس اور ایک موقع دیا کہ اپنی زندگی میں کوئی بھی ایک دعا اللہ رب العالمین ان کو قبول فرمائیں گے. اسی طرح انبیاء کے خصائص میں سے یہ بھی ہے کہ وہ اپنی قبروں میں حیات ہوتے ہیں، زندہ ہوتے ہیں. مگر یہ مسئلہ ذرا سمجھنے کا ہے، ان کی زندگی، ان کی حیات ہماری زندگی اور ہماری حیات کی طرح نہیں ہوتی. وہ اپنی قبروں میں، وہ عالم برزخ کی جو زندگی ہوتی ہے، حیات برزخ یا ان کو ہوتی ہے. انسان جو دنیا کی زندگی کی جو ہوتی ہے، دنیا کی زندگی انہیں حاصل نہیں ہوتی. یہ میں کچھ انبیاء جو اللہ کے بڑے مخصوص ہوتے ہیں، بڑے پسندیدہ ہوتے ہیں، بڑے محبوب ہوتے ہیں، اللہ کے بڑے برگزیدہ اور چنندہ ہوتے ہیں، تو اللہ نے ان کو بڑے خصائص سے نوازا ہے. اب آئیے اصل موضوع کی طرف ہم چلتے ہیں کہ انبیاء کی زندگی میں، انبیاء کی سیرت میں کیا وہ امتیازی خصوصیات اور امتیازی شان ہے جن کو ہمیں اپنانا چاہیے خاص طور پر. تو پہلا امتیاز انبیاء کی زندگی میں جو میں بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ جتنے بھی نبی آئے، جتنے بھی رسول آئے، سارے انبیاء اور سارے رسول کی پہلی بات، پہلا پیغام، سارے انبیاء کی سیرت کا پہلا امتیاز دعوت الی اللہ کا امتیاز تھا. دعوت الی اللہ کی خصوصیت تھی ان کی زندگی میں. سارے نبی، جتنے بھی نبی آئے، سارے نبی کے اندر یہ خاصیت اور یہ صفت مشترک رہی ہے. سارے نبی کی پہلی دعوت، سارے انبیاء کی آخری دعوت یہی رہی ہے، ان اعبدوا اللہ ان اعبدوا اللہ ان اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ ما لکم من الہ غیرہ. ایک اللہ کی عبادت کرو، ایک اللہ کی عبادت کرو. ایک اس اللہ کی عبادت میں کسی کوئی شریک نہیں ہے، کوئی ساجھی نہیں ہے. تو انبیاء کی زندگی میں جو سب سے پہلی چیز ہے وہ یہ کہ دعوت الی اللہ. چنانچہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں قرآن کے اندر موجود ہے، حضرت نوح نے اپنی قوم سے میں پہلی دعوت جو دی تھی وہی تھی، یہی تھی، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ. حضرت ہود کے بارے میں قوم عاد کے پاس نبی بنا کر بھیجے گئے، ان کی پہلی دعوت یہی تھی، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ. حضرت صالح علیہ السلام جن کو قوم سمود کی طرف بھیجا گیا تھا، ان کی بھی پہلی دعوت یہی تھی، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ. حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام جن کو مدین کی طرف بھیجا گیا تھا، ان کی بھی پہلی دعوت یہی تھی، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ. اے قوم اللہ کی عبادت کرو، اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرو، اس کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے. تو ہمارے لیے یہاں مقام، یہاں عبرت کا مقام یہ ہے کہ انبیاء کی زندگی سے ہم یہ عبرت حاصل کریں، یہ سبق لیں کہ ہمیں بھی اپنی زندگی میں اس دعوت الی اللہ کے کام کو لانا ہے، اللہ کے بندوں تک اللہ کا پیغام پہنچانا ہے. اور یاد رکھیں دوستو، دعوت الی اللہ کی بات آئی تو انبیاء دعوت الی اللہ وقتی اور عارضی طور پر نہیں کیے، مسلسل کرتے رہے. یہ کام
एक दिन दो दिन का नहीं, एक घंटा दो घंटे का नहीं, एक साल दो साल का नहीं, बल्कि अपने जिंदगी के 24 घंटे, अपने जिंदगी हर दिन के 24 घंटे और हफ्ते के 7 दिन का। अंबिया इसी तरह करते रहे, उठते बैठते, चलते फिरते, सोते जागते, तन्हाई में सिरन जहरन, जहां भी उनको मौका मिला अल्लाह की तरफ वो अल्लाह के बंदों को बुलाते रहे। हद तो यह है कि जेल के अंदर भी, कैद खाने भी उन्होंने दावत इल्लाह के काम को छोड़ा नहीं। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने जेल के साथियों से यही कहा था, अरबाबुम अरबाबुम आइला अरबाब मुतफर्रिकून खैरुम अमिल्लाहुल वाहिदुल कहार। अल्लाह, ये मुख्तलिफ माबूदान बातिला जिसे तुम अपने हाथों से बना लिए हो, अरबाब मुतफर्रिकून, ये मुख्तलिफ खुदा, मुख्तलिफ माबूदान बातिला जो तुम बना लिए हो, ये बेहतर हो सकता है एक एक रब वाहिद, एक रब वाहिद जो कहार है, जो सब पर गालिब और सबसे ज़बरदस्त है, वो बेहतर हो सकता है। अल्लाह, जेल खाने में भी उन्होंने दावत के इस मौका को उन्होंने नहीं गंवाया, एक दिन का काम नहीं है, जिंदगी भर करने का काम है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम एक साल दो साल करके बेजार नहीं हुए, बल्कि कुरान के अल्फाज में 950 साल तक दावत का काम करते रहे, और फिर भी उन्होंने बेजारगी का एहसास, बेजारगी का इजहार उन्होंने नहीं किया, बल्कि मुसलसल करते रहे। ये जो है दावत इल्लाह का काम का अंदाज होना चाहिए। उसी तरह अंदाज भी कैसा हो, मोहब्बत भरा अंदाज हो, सख्ती ना हो, नफरत ना हो, बशरू वला तुनफिरू का अंदाज हो कि खुशखबरी लेकर जाओ, नफरत लेकर मत जाओ, यस्सिरा वला तुअस्सिरा, आसानी पैदा करो, सख्ती पैदा मत करो। और अंबिया के उसलूब दावत देखिए, या कौम या अबत या बुनई, अल्लाह अकबर, ऐ प्यारे जान, प्यारे अब्बू, ऐ प्यारे बेटे, ऐ मेरी कौम, कौम मानने के लिए तैयार नहीं है, फिर भी मेरी कौम कह रहे। तो ये मोहब्बत भरा अंदाज हो, मोहब्बत भरा उसलूब हो दावत का, ये अंबिया की सीरत में ये भी हमें एक सबक मिलता है, बड़ा सबक मिलता है। उसी तरह दोस्तों, दावत के ताल्लुक से बात आई तो चलते चलते ये बात भी बता दूं कि अंबिया की सीरत में एक बहुत अहम नुक्ता, एक बहुत अहम बात आज इस दौर में जिसकी इंतहाई ज़रूरत है, वो कि दाई को, एक मुसलमान को अल्लाह की तरफ बुलाने वाले को, दावत इल्लाह का काम करने वाले को, इन अजरिया इल्लाह का ऐलान करना चाहिए कि मेरा अजर अल्लाह के पास है। मैं असअलुकुम अलैहि मिन अजर, मैं तुमसे कुछ अजर नहीं मांगता, मैं तुमसे कुछ पैसा नहीं मांगता, मैं तुमसे कुछ वहदा नहीं मांगता, मुझे तुमसे किसी चीज की जरूरत नहीं, मेरी ये दावत इखलास की बुनियाद पर है, और मेरा जो कुछ मुझे लेना है मैं अपने रब से ले लूंगा, इल्ला अला रब्बिल आलमीन, रब्बुल आलमीन से मेरा ताल्लुक है। ये ऐलान होना चाहिए दोस्तों, इसकी आज बहुत जरूरत है। आज हमने इस्लाम को, या इस्लाम के पैगाम को, जलसे जुलूस में शिरकत को हमने एक बिजनेस बना लिया, एक बड़ी तिजारत। 50-50 हज़ार का डिमांड होता है, अल्लाह पर अल्लाह बचाए, 1-1 लाख रुपये, और पहले एडवांस के तौर पर बैंक अकाउंट नंबर दिए जाते हैं कि 30,000 रुपये भेज दीजिए पहले, उसके बाद बाकी पैसे ले लेंगे। नहीं, कुछ काम तो हमको ऐसा करना चाहिए कि अल्लाह के दरबार में हम कह सके, परवरदिगारा महज तेरे लिए, तेरी रजामंदी के लिए हमने ये काम किया था, हमें किसी अजर की जरूरत नहीं थी। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सिखाया, सूरतुल अनआम में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म, आप ऐलान कीजिए, कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरा, लोगो मैं तुमसे कोई अजर नहीं मांगता। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया था, या कौम ला असअलुकुम अलैहि माला इन अजर इल्ला अलल्लाह, ऐ लोगो मैं तुमसे मालो दौलत नहीं मांगता, मेरा बदला तो अल्लाह के पास है। हूद अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया था, सूरह शोरा पढ़िए, सूरह हूद पढ़िए, या कौम ला असअलुकुम अलैहि अजरन इन अजरिया इल्ला अलल्लज़ी फ़तरनी अफला ताक़िलून,
میں تم سے کچھ بھی نہیں مانگتا، میرا لینا دینا اللہ رب العالمین سے ہے۔ صالح علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی یہی اعلان کیا تھا، وما اسالکم علیہ من اجر ان اجری الا علی اللہ۔ لوط علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی یہی اعلان تھا، وما اسالکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین۔ شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی یہی اعلان تھا۔ الغرض میں بتانا یہ چاہتا ہوں دوستو کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت میں یہ نقطہ جسے ہم چھوڑے ہوئے ہیں کہ وہ قوم سے کچھ نہیں مانگتے تھے، وہ قوم سے بے نیاز ہوتے تھے، اللہ کی دعوت اللہ کا پیغام بالکل پوری اخلاص کے ساتھ لوگوں کو پہنچاتے تھے۔ یہ بھی ایک بڑا پیغام انبیاء کی سیرت میں ہمیں ملتا ہے۔ اسی طرح اور ایک اہم چیز جو انبیاء کی زندگی اور ان کی سیرت میں ہمیں ملتی ہے، وہ ابتلاء و آزمائش کی بات ہے۔ یاد رکھیں کہ ہر مومن، ہر مسلمان کو اللہ رب العالمین آزمائش میں ڈالتا ہے۔ جن کا ایمان جتنا مضبوط ہو ان کی آزمائش و ابتلاء اتنی ہی مضبوط ہوتی ہے۔ کبھی کوئی مسلسل بیمار رہتا ہے تو ہمارا نظریہ بدل جاتا ہے، شاید بڑا گنہگار ہوگا، بار بار بیمار پڑتا ہے۔ غلط سوچ، ایسا نہیں سوچنا چاہیے۔ رب العالمین ان کے ساتھ بھلائی اور خیر کا فیصلہ فرمایا ہے، ان کو دنیا میں گناہوں سے پاک کرنا چاہتا ہے، دنیا میں چلتا پھرتا ہے بے گناہ ہو کر۔ ہر مومن بندے کو آزمائش آتی ہے۔ اگر جنت کی خواہش ہے، جنت کی تڑپ ہے، جنت چاہتے ہیں، قسم اللہ کی آزمائش و ابتلاء کے بغیر، امتحان کے بغیر جنت کا سودا ممکن ہی نہیں ہے، ہو ہی نہیں سکتا۔ انبیاء کی زندگی میں ہمیں یہی سبق ملتا ہے۔ کتنی آزمائشیں ہیں، کس کس طرح کی آزمائشیں ہیں، ایک لمبی فہرست ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء۔ کیا تمہارا یہ گمان ہے، تم یہ سمجھ رکھے ہو کہ جنت میں داخل ہو جاؤ گے اور ویسی آزمائشیں جو پہلی قوموں کو آ چکی ہیں وہ آزمائشیں تم پر آئے گی نہیں، ایسا ممکن نہیں ہے۔ اسی طرح اللہ رب العالمین نے فرمایا، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وہم لا یفتنون۔ کیا یہ لوگوں نے سمجھ رکھا ہے کہ صرف ایمان کا دعویٰ کر دے اور آزمائش کبھی آئے ہی نہ، ممکن نہیں ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، ای الناس اشد بلاءً، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کس آدمی پر سب سے زیادہ مصیبتیں لائق ہوتی ہیں، کون سا آدمی، کون سا شخص سب سے زیادہ مصائب سے دوچار ہوتا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ الانبیاء ثم الامثل فالامثل، کہ سب سے زیادہ مصائب، سب سے زیادہ پریشانیاں، سب سے زیادہ تکلیفیں انبیاء کو آتی ہیں، ان کے بعد پھر جو درجہ ہے جن کا ان کو آتی ہے، ان کے بعد جو درجہ ہے جن کا ان کو آتی ہے، یہاں تک کہ جن کا ایمان جتنا مضبوط ہے تکلیفیں اتنی مضبوط ہے ہوتی ہے، اور جن کا ایمان جتنا کمزور ہے تکلیف اتنی کمزور ہوتی ہے۔ اور پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، وَلَا يَزَالُ الْبَلَاءُ بِالْعَبْدِ حتی یمشی علی الارض ما لہ خطیہ، یہاں تک کہ بندہ کو اللہ آزمائشوں میں مبتلا کر کے اس طرح گناہوں سے پاک کر دیتا ہے کہ زمین میں چلتا پھرتا ہے تو اس کے پاس کوئی گناہ نہیں ہوتا، بے گناہ معصوم بن کر زمین میں چلتا پھرتا ہے۔ حاضرین، یہ انبیاء کی زندگی میں ہمیں سبق، مختلف بیماریاں اور بیماریوں کی حد نہیں، ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو ایسی بیماریاں آ لی۔ لکھنے والے لکھتے ہیں کہ ان کے پورے جسم میں صرف دو اعضاء ایسے تھے، دو پارٹس ایسے تھے جو ڈیمیج نہیں ہوئے تھے، باقی سارے اعضاء ان کے ڈیمیج ہو چکے تھے۔ صرف زبان سے اللہ کا ذکر اور دل، زبان اور دل کے علاوہ ان کے جسم کا کوئی حصہ ہی نسا نہیں تھا جو متاثر نہ ہوا ہو، جو بیماریوں سے متاثر نہ ہوا ہو۔ آزمائشیں انبیاء کو کیسی ہوتی ہیں، باپ کافر ہے، بیٹا نبی ہے، کتنی بڑی آزمائش ہو سکتی ہے؟ بیٹا کافر ہے، باپ نبی ہیں، کتنی بڑی آزمائش ہے؟ بیوی گھر میں ہے، نافرمان ہے، کتنی بڑی آزمائش ہے؟ مال و دولت، زمین و جائیداد سب ہلاک ہو جاتے ہیں، کتنی بڑی آزمائش ہے؟ پیدائش سے پہلے آزمائش شروع ہوتی ہے۔ حضرت
موسیٰ علیہ السلام کی آزمائش کا اندازہ کیجئے کہ ابھی حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا نہیں ہوئے تھے، آزمائش شروع ہو چکی تھی، فرعون کی طرف سے یہ حکم عام ہو چکا تھا کہ بنی اسرائیل کے اندر کوئی بھی مرد بچہ پیدا ہوگا تو اسے قتل کر دیا جائے، پیدائش بھی آزمائش میں گھری ہوئی تھی، اور پھر پیدا ہوتی بچہ کو سمندر میں ڈال دیا گیا، کیسے آزمائش ہے، اللہ اکبر۔ پھر قتل سرزد ہو جاتا ہے حضرت موسیٰ سے، ایک آزمائش، وہاں سے بھاگ کر مدین پہنچتے ہیں، یہ بھی ایک آزمائش، نبوت ملتی ہے، اور نبوت ملنے کے بعد رب العالمین کی طرف سے جو پہلا حکم ملتا ہے کہ دعوت کا پیغام لے کر کہاں جانا ہے، فرعون کے دربار میں جانا، یہ بھی بہت بڑی آزمائش تھی، جس سے ڈر کر بھاگے تھے اسی کے دربار میں پہنچنا ہے، کتنی بڑی آزمائش ہو سکتی ہے۔ اسی طرح قوم کی طرف سے استہزاء، مذاق، طرح طرح کے مذاق، شعیب تم نماز پڑھ پڑھ کے تمہاری نماز ان باتوں کا حکم دیتی ہے کیا، اس طرح مذاق، تمہارے ماننے والے تو بڑے غریب مسکین فقیر لوگ ہیں، اس طرح کا مذاق، دھمکیاں، حضرت موسیٰ کشتی نوح، حضرت نوح کشتی بنا رہے ہیں، نوح پانی پانی کو ہم ترس رہے ہیں، یہ قطرہ پانی نہیں ہے، تم کشتی کیا صحرا میں چلاؤ گے، اس طرح کا مذاق، طرح طرح کے مذاق کیا کرتے تھے۔ پھر تکذیب کرنا، نبی کو جھٹلانا ایک آزمائش، نبی کا انکار کرنا آزمائش، نبیوں کو دھمکی دینا، کون سے نبی ایسے تھے جن کو دھمکی نہ ملی، بستی سے باہر نکلنے کی دھمکی، قتل کرنے کی دھمکی، ہر طرح کی دھمکیاں دی گئی سارے نبیوں کو، ہم تمہیں بستی سے نکال دیں گے، ہم تم کو رجم پتھر مار مار کر رجم کر دیں گے، ہم تمہیں قتل کر دیں گے، تمہارا خاندان نہ ہوتا تو ہم تم کو قتل کر دیتے تھے، اس طرح کی دھمکیاں۔ پھر گاؤں چھوڑنا، بستی چھوڑنا، یہ بھی کتنی بڑی آزمائش، آگ میں ڈال دیا جانا، یہ کتنی بڑی آزمائش، اپنے اولاد کو ذبح کرنا، یہ کتنی بڑی آزمائش، بھائیوں کا حسد، چھوٹے سے یوسف کو کنویں میں ڈال دینا، کتنی بڑی آزمائش، مصر کے بازار میں بیچ دینا، کتنی بڑی آزمائش، اور پھر عزیز مصر میں، مصر کے گھر پہنچ کر سیدنا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے اور ایک آزمائش، عزیز مصر کی بیوی زلیخا کی طرف سے آزمائش، اور پھر بے قصور جن کا کوئی جرم نہیں، بے گناہ یوسف کو جیل میں جانا، یہ کتنی بڑی آزمائش تھی۔ تو نبیوں کی زندگی میں آزمائش قدم قدم پر، اور ہمیں یہ سبق کہ ہمیں بھی آزمائش آئے گی، آزمائش سے گھبرانا نہیں، آزمائش کا مقابلہ کرنا، صبر کرنا، نبی کی زندگی میں صبر بھی ایک بہت بڑا پیغام ہے، جتنے بھی نبی آئے سب نے صبر کیا، اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا فاصبر کما صبر اولو العزم من الرسل، کہ جیسے اولو العزم من الرسل نے صبر کیا اسی طرح آپ بھی صبر کیجیے۔ تو نبیوں کی زندگی میں اور ایک پیغام جو ہمیں ملتا ہے وہ یہ کہ ہمیں صبر کرنا چاہیے، ہر پل صبر کرنا، جب بھی کوئی مصیبت آئے، جزا فضا کا، گھبراہٹ کا، اور طرح طرح کے شکوے شکایت کا، دروازہ کھولے بغیر قضا و قدر پر راضی ہو کر صبر کرنا، اور جب بندہ صبر کرنا سیکھ لیتا ہے تو پھر کشادگی آ جاتی ہے، وسعت آتی ہے، اللہ رب العالمین راستہ کشادہ کر دیتا ہے، راستہ اللہ رب العالمین نکال دیتا ہے، کہ استعینوا بالصبر والصلاة، اللہ رب العالمین کا یہ فرمان ہے کہ اللہ کی مدد نماز اور صبر کے ذریعے سے حاصل کرو، ان اللہ مع الصابرین، اللہ رب العالمین صابرین صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتے ہیں۔ محترم حاضرین، نبیوں کی زندگی میں صبر، اور صبر کے ساتھ ساتھ نبیوں کی زندگی میں ہمیں جو ایک بڑا پیغام ملتا ہے وہ یہ کہ اللہ پر توکل، اللہ پر بھروسہ، پورا پورا توکل۔ توکل کی بات آئی، اللہ پر بھروسہ کی بات آئی، تو چلتے چلتے یہ بات بھی بتا دوں دوستو، ہم میں سے اکثر لوگ توکل کا غلط معنی اور مطلب لیتے ہیں، توکل کا معنی اور مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ تدبیر نہ کی جائے، کچھ عمل نہ کیا جائے، کچھ کام نہ کیا جائے،
بس ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھا رہے اور اللہ پر بھروسہ کرے، یہ توکل کا غلط مطلب ہے، غلط معنی ہے۔ پرندوں سے زیادہ اللہ پر توکل کسے ہو سکتا ہے؟ پرندوں سے بڑھ کر اللہ پر بھروسہ کسے ہو سکتا ہے؟ اس کے باوجود بھی یہ پرندے صبح دم اٹھتے ہیں اور تدبیر کرتے ہیں، کام کرتے ہیں، دانہ چننے کے لیے، چگنے کے لیے جاتے ہیں، اور پھر شام کو جب واپس آتے ہیں تو پیٹ بھرا رہتا ہے۔ تدبیر کرے پھر اللہ پر توکل کرے، یہ بھی نبیوں کی زندگی میں ہمیں بہت زیادہ ملتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بات آئی، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ساری تدبیریں کی، بن اسرائیل کو لیا اور بن اسرائیل کو لے کر مصر کی طرف، فلسطین کی طرف جانے لگے، مگر کیا دیکھ، تدبیر کیے، وہ وہاں بیٹھے نہیں رہے، تدبیر کیے، کوشش کیے، اور پھر دیکھے تو فرعون کا لشکر جرار پیچھے ہے اور دریا سامنے ہے۔ ایسے موقع پر توکل علی اللہ، اللہ پر پورا توکل، اللہ پر پورا بھروسہ کب آتا ہے؟ بن اسرائیل نے کہا ہم تو پکڑ لیے گئے، انا لمدرکون، بس ہم پکڑ لیے گئے، ہمارا قصہ تمام ہوا۔ حضرت موسیٰ کا اللہ پر بھروسہ، کہا نہیں، ہرگز نہیں، میرا رب مجھے راستہ بتائے گا، میرا رب مجھے راستہ بتائے گا۔ اور رب العالمین نے راستہ بتایا، رب العالمین نے سمندر سے، دریا سے اللہ رب العالمین نے راستہ نکالا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے موقع پر چل رہے تھے، مگر آپ نے تدبیر اختیار کیا، ایسا نہیں کہ اللہ پر توکل ہے تو ہم مکہ ہی میں رہ جاتے ہیں، دین دہاڑے چلتے ہیں، نہیں، آپ نے ساری تدبیریں کی، یہاں تک کہ آپ راتوں رات مکہ سے نکلے، انتہائی چھپ چھپا کر نکلے اور غار ثور میں 3 دن تک چھپے ہوئے رہے، سب تدبیریں ہیں، اور تدبیریں کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ پر بھروسہ کیے۔ مکہ والے تلاش کرتے ہوئے غار کے دہانے پہنچ گئے، اگر چپل سیدھے کرنے کی نیت سے بھی نیچے دیکھتے تو مل جاتے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس غار میں پناہ لیے ہوئے تھے اس غار کے منہ تک پہنچ گئے تھے، حضرت ابو بکر نے دیکھا تو پریشان ہوئے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، ما ظنک باثنین اللہ ثالثہما، ابو بکر اس ذات کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے جو ہمارا تیسرا ہے، یعنی ہم دو نہیں، اللہ رب العالمین پر توکل۔ الغرض نبیوں کی زندگی میں ہمارے لیے، نبیوں کی سیرت میں ہمارے لیے بڑے نمونے ہیں، بڑی عبرتیں ہیں، بڑے دروس ہیں، نبیوں کی زندگی کو پڑھنا چاہیے، ان سے عبرت حاصل کرنی چاہیے، ان سے سبق لینا چاہیے۔ رب العالمین سے دعا ہے پاک پروردگار ہم سب کو نبی، سارے انبیاء، خاص طور پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اسوہ بنا کر اپنی زندگی کو سوارنے اور سدھارنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔